کتاب انسان اور انسان کے درمیان لو کا میوزک ہے، یہ ڈانس ہے جس میں کہ ایک دوسرے کے ساتھ انس ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ہوتی ہے۔ میں شاہ محمد مری ہوں اور میں پروفیشن میں ڈاکٹر ہوں، پیتھالوجسٹ ہوں۔ فلسفیانہ اور ادیبانہ اور اسکالرلی جو روڈ ہوا کرتا تھا وہ اس کا جو پرائم روڈ ہے اب بھی جناح روڈ ہوا کرتا تھا۔ جناح روڈ کا ایک رنگ ہوا کرتا تھا، کوئی آدمی ایسا نہیں گزرتا تھا جس کے بغل میں رسالہ یا اخبار نہ ہو یا جس کے ہاتھ میں کتاب۔ یہاں ڈان ہوٹل، فردوسی ہوٹل، اوپر فرح ہوٹل، ریگل ہوٹل، لبرٹی ہوٹل، گاہک جتنے بھی تھے سب کا شوق یا سیاست ہوا کرتا تھا یا ٹریڈ یونین ہوا کرتا تھا یا پڑھائی ہوا کرتا تھا۔ وہ بحث ہوتی تھی، بحث میں نتیجہ کوئی نہ کوئی نکلتا تھا، کبھی نہ کوئی لڑائی ہوتی تھی، ہمیشہ عرفا بات ہوتی، اعلیٰ بات ہوتی۔ تو وہ ہوٹل ایگزسٹ ہی شاید نہیں کرتے ہیں۔ نہیں، اب جن لوگوں کی دلچسپیاں ہیں جناح روڈ میں، نئی چیزوں سے دلچسپیاں ہیں، ان لوگوں کے لیے جناح روڈ ابھی تک وہی جناح روڈ ہے۔ اچھے زبردست 10,000 روپے کے جوتے آپ کو مل جائیں گے، آپ کو اسلحہ ملے گا۔ صرف اتنی سی بات ہے کہ کتاب اجڑ گیا، کتاب کی دنیا اجڑ گئی۔ جوتے نے دھکا دے کر کے کتاب کو کنویں میں گرا دیا اور بوٹ نے اپنی جگہ مقدس میز پر ڈھونڈ لیا۔ ایک تو یہ ایک پرابلم آ گیا ہمارے۔ جب تک میں اور آپ مل کر کے کتاب کو مقبول نہیں بنائیں گے تو ہم سچ کو مقبول نہیں بنا پا رہے ہیں، ہم انسانیت کو مقبول نہیں پا رہے ہیں، ہم بھائی چارے کو مقبولیت نہیں دے رہے ہیں۔ تو کتاب واپس آئے گی تو زندگی دوبارہ اسی طرح پر رونق ہوگی۔